बहुत शुक्रिया आप सबका। और आपने हमारा मेयर साहब का, शोरो साहब का थोड़ा ब्रीफिंग सुना है। ये मैं तकरीबन 1 साल पहले हैदराबाद आया था ताकि हम आपका जो एक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्लांट जो पानी वसूल करने के लिए पीने के पानी का मंसूबा था उसका इफ्तिताह किया। और मैं बहुत खुश हुई सुनते हुए कि 2 साल के अंदर इंशाअल्लाह ताला हमारा दूसरा मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा और 3 साल के अंदर 2 और मंसूबे मुकम्मल हो जाएंगे, जिससे हम हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाके को मज़ीद पीने के साफ पानी दिलवा सकेंगे। आज मैंने आपका एक हसन अली फंदी पीपल्स पार्क का इफ्तिताह किया और आज मैं नियाज स्टेडियम जो रिहेबिलिटेट हुआ है और उसका पुराना मकाम वापस दिलवाया गया है, इसका भी हम इफ्तिताह करने आए हैं। साथ साथ मुझे ब्रीफिंग दिलवाया गया आपका ऑटोबॉम रोड जिसका मॉडर्नाइज किया गया है और बहुत बेहतर बनाया गया है। और दूसरा जो आपका रिंग रोड बन रहा है जो पूरा हैदराबाद को इंशाअल्लाह ताला कनेक्ट करेंगे। इसी तरीके से मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबे हैं जो हैदराबाद शहर में और इस वक्त जारी है। मैं बहुत खुश हूँ ये देखते हुए कि सूबाई हुकूमत, बल्दियाती निज़ाम और आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का HMC का निज़ाम मिल के काम कर रही हैं। ये पहली दफ़ा है कि मैं हैदराबाद की तरक्की को इस तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हुए देख रहा हूँ और यही हम देखना चाहते हैं। माजी में होता ये था कि जो बल्दियाती निज़ाम था वो अलग जमात से ताल्लुक़ रखता था, जो आपका सूबाई हुकूमत वो अलग जमात से ताल्लुक़ रखता था और अफसोस के साथ जो जमातें जीतते आते थे वो नफ़रत फैलाते हुए, लड़ाई करवाते हुए पे ध्यान देते थे और जो शहर के अवाम थे, जो हैदराबाद के अवाम थे, उनका जो तरक्याती मंसूबे थे, जो इस शहर का प्रोग्रेस होना चाहिए था, सिंध का दूसरी बड़ी शहर, तारीख़ी शहर के लिहाज से वो नहीं हो रहा था। और मैं अब उम्मीद करता हूँ कि इसी तरीके से हैदराबाद आगे बढ़ता रहेगा और हैदराबाद के अवाम को उसका फ़ायदा मिलता रहेगा। वैसे तो मसले मसाइल भी है, काफ़ी जो मुश्किलात आपके जो HMC के टाउन चेयरमैन एक्सेट्रा फेस कर रहे हैं, उन्होंने उनके बारे भी हमें बताए हैं। इंशाअल्लाह ताला उन पर हम गौर करेंगे और वज़ीर आला साहब कोशिश करेगा कि इनकी जो मुश्किलात है वो दूर करे ताकि हम इस शहर को वो फोकस दे सके जो मैं देना चाह रहा हूँ और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक किस्म का तारीख़ी कामयाबी हैदराबाद के अवाम की तरफ एक के बाद एक दिया जा रहा है, उसका जवाब भी हम पे ऊपर ये फ़र्ज़ है कि हम हैदराबाद के अवाम के, हैदराबाद के शहरियों के उम्मीदों के मुताबिक उस लिहाज से काम करें। तो एक बार फिर मैं यहाँ का जो मेरा HMC की टीम है, हमारा मेयर साहब की क़यादत में काम कर रहा है, उनको शाबाश देना चाह रहा हूँ और सूबाई हुकूमत का भी शुक्रगुजार हूँ को वो ख़ास तौर पे हैदराबाद शहर को इस किस्म की फोकस दे रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जी हामिद शेख साहब जी। बहुत सारे मसले भी ऐसे हैं जो कि काफी से ये लास्ट टाइम CM साहब से गुजारिश की थी, जॉर्ज खान से गुजारिश की थी कि हैदराबाद के अंदर यूनिवर्सिटी जो मेडिकल यूनिवर्सिटी पिछले 12-13 साल से वो आपने मुकम्मल की हुई है। 90% काम इसका हो चुका है। हमारी हैदराबाद के लोगों की ख्वाहिश है कि सिर्फ हैदराबाद के, चाहे वो कासमाबाद का लड़का हो, चाहे लड़की हो या लड़कियों के शहर की हो, टोटल 41 सीटें हैं जो जाम शोर के नीचे मेडिकल की। तो क्या जरूरी नहीं कि अगर आप 14 अगस्त खुशी के मौके पर हैदराबाद की जो 99% जो बिल्डिंग तामीर हो चुकी है मेडिकल की, उसका आप ऐलान करें। इसी के साथ आपने 21 लाख घरों की जो बात करें, बड़ा बेहतरीन मनसूबा है कि बड़े कंट्री की किस्मों के अंदर आप काम करने जा रहे हैं। लेकिन हैदराबाद के अंदर तकरीबन 13,000 लोग ऐसे हैं, 40,000 लोग ऐसे हैं जिनकी हैदराबाद की करंट डेवलपमेंट जो है 12 अरब रुपए की करप्शन करके पूरा मंसूबा खत्म कर दिया। नहीं 1 मिनट, मंसूबा जहाँ मेरा घर बनाने का मंसूबा है, कौन सा जो सिला मुतासरीन के लिए है, आप उस पर करप्शन के इल्जाम लगे? मैं आपको याद कर रहा हूँ कि इसी तरीके से हैदराबाद के मतवस्त तबके के लोगों के लिए हाँ वो बिल्कुल सही, स्कीम बनाई थी सरमस के हवाले से। तो सर 12 साल हो गए, वो के लोगों ने तकरीबन 12 अरब रुपए दिए, करप्शन की नजर हो गए। मैं
चाहिए। ओके, क्या ये जरूरी नहीं कि उस समझ को बहाल कर दिया जाए? तो एक- मेडिकल टीम में तीन सवाल आपने एक सवाल में किए हैं, तो मैं तीन के जवाब देना चाहूँगा। एक इरादा आपका नहीं था, लेकिन ऐसे लगा तो मैंने इस पे वाजे करना है कि जहाँ तक सिंध पीपल्स हाउसिंग का मंसूबा है, जिसको हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ और मुकामी सतह पे NGOs के साथ मिलकर काम कर रही हैं, ये पूरा पाकिस्तान से शफाफ तरीन और करप्शन पाक मंसूबा है, और ये दुनिया का, पूरी दुनिया का सबसे बड़े घर बनाने वाला मंसूबा है। तो मैं इस बात पे फख्र करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना सिर्फ इतने बड़े पाने में एक ऐसे पैमाने पे इतना इनकलाबी प्रोग्राम लेकर आए हैं, जो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रोटी कपड़ा मकान का जो वादा था हमारा, हम पूरा करके दे रहे, पक्का घर बना रहे हैं सिंध भर में, वो भी 21 मिलियन फैमिलीज के लिए, साथ मालिकाना हकूक भी उनको दिलवा रहे हैं। और इंटरनेशनल मैंने जब ये पूरा मंसूबा हमने इसका जो प्लान किया था, और दुनिया भर में मैं फाइनेंसिंग की बहैसियत आपके वज़ीर ख़ारिजा इसका मैनेज कर रहा था, तो हमने ऐसे इसको ऑर्गेनाइज किया है कि ना सिर्फ ये करप्शन से साफ सुथरा है, मगर इतना ट्रांसपेरेंट है और डिजिटाइज है कि ये पूरा प्रोसेस आप भी चेक कर सकते हैं, कोई भी इंटरनेशनल इदारा चेक कर सकते हैं, और हम वाज़े तौर पे कह सकते हैं कि जबकि बहुत ज़्यादा पैसा इस पे खर्च किया जा रहा है, मगर पूरा एक ट्रांसपेरेंट तरीके से। जहाँ माजी के मंसूबे हैं जिस पे आप जैसे आप शिकायत कर रहे हैं, उस पे मैं हमारा राइट साइड पे मेरा सिंध का सदर बैठा है, और इस वक्त पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराह है, और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी सिंध सूबाई असम्बली ने 20 अरब रुपया वापस वसूल करवाए हैं। ट्रांसपेरेंसी का जो ड्राइव चल रहा है पूरा सूबा सिंध में, उस लिहाज से मैं निसार खोरो साहब को कहूँगा कि इसका तहकीकात करे, और जो हकायक है वो सामने आए, और अगर इसमें बेहतरी आ सकता है उस पर ज़रूर करे। जहाँ तक आपकी मेडिकल कॉलेज की बात है, सूबा भर में सिंध हुकूमत क्या, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सूबा सिंध में सबसे ज़्यादा तालीमी इदारे बनाए हैं और सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ बनाए हैं। ये क्या कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर हो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का दौर हो, सदर सरदारी का दौर हो, या पिछले 15 साल के दौर हो, जो मुल्क भर में ख़ास तौर पे हायर एजुकेशन पे मुश्किलात का सामना करना पड़ रहे हैं। इसलिए वफाकी हुकूमत डेवल्यूशन भी नहीं करते हैं सही तरीके से, वसाइल भी आपको नहीं देते हैं, जो उनके ज़िम्मेदारियाँ हैं ख़ास तौर पे हायर एजुकेशन के लिबास से, वो सालों साल, चाहे वो खान साहब की हुकूमत हो या इस वक्त की हुकूमत हो, वो कटौती जब करना पड़ता है तो अफसोस के साथ हमारा नौजवानों के मुस्तकबिल को ख़तरा में डाल के HEC पे ही ख़तरा हो। तो मुल्क भर में एक ही सूबा है जो नौजवानों के साथ खड़े हैं, तालीमी इदारों में पढ़ने वाले तालिब इल्मों के साथ खड़े हैं, और सालों साल सूबाई हुकूमत से ही वो ओवर कॉम्पनसेट करके मैचिंग फंड्स रख के हम अपना हायर एजुकेशन को जिंदा रख रहे हैं। यही वजह है कि एक मुआशी बोझ पड़ रहा है कि हम ऊपर वफाक का भी जिम्मेदारियां अपना रहे हैं और अपना जिम्मेदारियां जारी रखें, जिसकी वजह से जो हमारा लॉन्ग टर्म प्लानिंग वही है कि हम चाहते हैं कि हर डिस्ट्रिक्ट में, सूबा सिंध के हर डिस्ट्रिक्ट में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत का ये ख्वाहिश है कि हम तालीमी इदारे यूनिवर्सिटी बनाएं। माजी में ऐसे ही होता था और दुनिया भर में ऐसे हैं। आप ऑक्सफोर्ड जाते हो तो वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी सिर्फ ऑक्सफोर्ड में रहने वाले और अंग्रेजी बोलने वाले के लिए इदारा नहीं है, वो दुनिया भर को ट्रैक करने के लिए और पूरा ब्रिटानिया को ट्रैक करने के लिए एक ऐसा इदारा है। वो ही सोच था जब जामशोरों में इतना शानदार तालीमी इदारे कायदे अवाम के दौर से लेके अब तक बने हैं कि हम ना सिर्फ जामशोरों के अवाम मगर सिंध भर के, पाकिस्तान भर के, और हमारा इरादा है कि इंशाअल्लाह ताला हम पूरा रीजन को अवाम को अट्रैक्ट कर सकते हमारे तालीमी इदारों पे। हम तो फ़ख्र करते हैं कि फ़लस्तीन से बच्चे पाकिस्तान के तालीमी इदारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन ज़रूर ये मेरा ख्वाहिश है कि हम हैदराबाद में और सिंध के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में नया यूनिवर्सिटीज़ बना सके। और जो जिस मेडिकल यूनिवर्सिटी का आप स्पेसिफिक जिक्र कर रहे हैं उस पर मैं
جو میرا تعلیم کا وزیر ہے اس سے مزید معلومات لے گی. अशोक शर्मा यार हमने एक यूनिवर्सिटी बनाई भी है. ये अशोक हैदराबाद का एक बुनियादी मसला हैदराबाद का एयरपोर्ट काफी अपने पीएम मांगे इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी की जरूरत क्या है. आपकी अच्छी पॉइंट है. बिल्कुल सिंध का दूसरा बड़ा शहर में एयरपोर्ट होना चाहिए और वफाकी हुकूमत की ये एक मैंडेट है एयरपोर्ट्स के लिहाज से. तो मैं इस बात पे एतराज़ करता हूँ कि जो हमारा एयरपोर्ट्स चल रहे हैं उनको भी मुख्तलिफ दौर में बंद किए गए हैं, जिसकी वजह से सिंध के अवाम को बहुत तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है. मैं तो सबसे पहले अपना ही शिकायत करूँगा कि मोहनजोदारो एयरपोर्ट को बंद किया गया है और उसका असर हमारे लारकानों को अवाम को भी फेस करना पड़ रहा है. पुराना एयरपोर्ट्स बंद करने के बजाय उनको भी फाल करना चाहिए. और साथ साथ जो इतने बड़े शहर है जैसे हैदराबाद जैसे शहर, कोई वजह नहीं कि ना सिर्फ एक नेशनल एयरपोर्ट बल्कि एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद में होना चाहिए. मैं इस इशू को वज़ीर आज़म साहब से रेज़ करूँगा कि हैदराबाद शहर को ये फैसिलिटी वसूल किया जाए. दूसरे शहरों ने जैसे सियालकोट का पंजाब का एक शहर है, उन्होंने अपना एयरपोर्ट भी बनाया और अपना एयरलाइन भी बना दिया. तो एक तो हमारा कोशिश ये होगा कि मैं वज़ीर आज़म साहब को कायल करूं कि हम ये तोहफ़ा हैदराबाद के अवाम को दे दें. अगर उसमें हम कामयाब नहीं होते तो शायद हमें फिर अपना एयरपोर्ट और अपना एयरलाइन हैदराबाद एयर के नाम पे लॉन्च करना पड़ेगा. मैं समझता हूँ कि वो भी कामयाब होगा. वैसे सूबाई सिंध की सिंध हुकूमत वो पहला सूबाई हुकूमत है जिसने अपना एयरपोर्ट बना दिया. पारकर में माए बख्तावर एयरपोर्ट सूबाई हुकूमत ने बनाया है, मगर ये असल ज़िम्मेदारी वफाकी हुकूमत होता है, तो हम वहाँ पहले पहुँचेंगे. मैं बहुत खुश हूँ आपने ये पॉइंट उठाया. मैं चाहूँगा कि इंशाअल्लाह ताला एक दिन हम हैदराबाद को ये फैसिलिटी दिलवा सकें. शौकत मेमन साहब आपने अभी आज हमने जो पार्क का इफ्तिताह किया है, इंशाअल्लाह ताला ये पूरा हैदराबाद के लिए एक शानदार फैसिलिटी होगा. इन्होंने इसमें जो वॉकिंग ट्रैक्स है, साइकिलिंग ट्रैक्स है और अर्बन फॉरेस्ट का निज़ाम, आपका पोल्यूशन का मुकाबला करने के लिए अर्बन फॉरेस्ट का निज़ाम का बंदोबस्त भी किया है. एक मैंने शिकायत किया कि जहां हमारा इस पार्क में गाड़ियों के लिए फैसिलिटी, पार्किंग फैसिलिटी है, आम आदमी को पैदल चल के पहुंचने के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा. तो शोरूर साहब ने मुझे वादा किया है कि वो एक पेडेस्ट्रियन ब्रिज भी ऐड कर रहे हैं. इम्तियाज करवा अमेरिका ने जो है पीएलए और मजीद ब्रिगेड के ऊपर जो है वो प्रेशर करते हैं, अमेरिका ने उनको जो है क्लियर किया है. इससे बेहतर है पाकिस्तान पर क्या रहेगा, पाकिस्तान के लिए कितना फायदा होगा. जहाँ तक मजीद ब्रिगेड या पीएलए जैसे तंजीमें हैं जो वायलेंस अपना के कभी मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं, ख़ास तौर पर मेहनत कश मजदूर जो बलूचिस्तान काम करने के लिए पहुँचते हैं, उनको कातलाना हमला का निशाना बनाते हैं. और जिस अंदाज से जब पाकिस्तान और भारत ने हाल ही में ये 5 दिन का जंग लड़ा, तो बीएलए और मजीद ब्रिगेड ने खुल के मोदी का हमायत का ऐलान किया. और उस जंग के दौरान जिस तरीके से वो हमला करते आ रहे थे, उसके बाद वैसे तो हम सब जानते हैं कि दहशतगर्द तंजीम है, मगर ये बात कि इस वक्त अमेरिका ने आपकी इस पॉइंट को भी इंडोर्स किया है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की बहुत बड़ा कामयाबी है. हमारा कोशिश ये है कि जहाँ मुख्तलिफ ममालिक तो ज़रूर डिक्लेयर कर सकते हैं इन तंजीमों को कि ये दहशतगर्दी की तंजीमें हैं और उसका पाबंदी है, ख़ास तौर पे जब इतना बड़ा ममालिक जैसे अमेरिका जैसे मुल्क करता है तो उसका फ़ायदा है. लेकिन हमारा मज़ीद कोशिश ये इंशाअल्लाह ताला होना चाहिए कि इन तंजीमों को कि हम यूनाइटेड नेशंस के थ्रू इनको डिक्लेयर किया जाए कि ये दहशतगर्दी की तंजीमें हैं, ताकि जो इंटरनेशनल फाइनेंसिंग है जो ख़ास तौर पे भारत के इंटेलिजेंस एजेंसीज और उनके सहूलतकार जो मौजूद है उनको टैकल करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इंटरनेशनली आलमी इदारे इनको इस तरीके से इस नज़र से देखा जाए और इंशाअल्लाह ताला वो भी हम कामयाबी हासिल करेंगे.
تو 26th 27th اور NFC جہاں تک 26th امینڈمنٹ کی بات ہے، یہ ایک سیاسی کمپرومائز کی صورت میں امینڈمنٹ سامنے آیا ہے، جہاں مختلف سیاسی جماعتوں میں اپنے سیاسی اسٹرینتھ کے بنیاد پہ ایک کنسنسس پہ اچیو کیا اور پھر یہ آئین سازی ہوا۔ میں جانتا ہوں کہ خاص طور پہ ایک سیاسی جماعت کے شکایتیں ہیں اور وہ اپنی ذاتی مشکلات کی وجہ سے شاید شکایتیں ہوں گے، مگر جو تاریخی کامیابیاں ہم نے حاصل کیا ہے اس 26th امینڈمنٹ، وہ کسی ایک دور کے لیے نہیں، وہ ہمیشہ کے لیے حاصل کیے گئے۔ مثلا ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا اور تمام جمہوری سیاسی تنظیموں کو چارٹر آف ڈیموکریسی سے ایک یہ مطالبہ موجود تھا جو کہ ہم 18ویں ترمیم پاس کرتے ہیں مکمل نہیں کر سکے، جو عدالتی نظام کے ریفارمز کے حوالے سے اور عدالتی کانسٹیٹیوشنل بینچ کے حوالے سے تھا۔ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ہمارا خواہش تھا، مگر پاکستان پیپلز پارٹی نے کمپرومائز کرتے ہوئے ایک کنسنسس کے مفاد سے، تاکہ ہم بروٹ میجورٹی تھرو اور توڑ پھوڑ کے بجائے مل کے مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ، اپوزیشن کی کچھ جماعتوں کے ساتھ، حکومت کی جماعتوں کے ساتھ مل کے وہ اکثریت حاصل کرنے کے لیے ہم نے کمپرومائز کیا۔ ہم نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے بجائے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے بجائے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے لیے ہم نے مان لیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت سوچ یہ تھا کہ جسٹس فائز عیسیٰ، جس کا نام، جس کا قد، جس کا جورسپروڈنس میں اور پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں اپنے مقام تھا، کہ وہ ہمارا عدالتی بینچ کا سربراہ، عدالتی کورٹ کا سربراہ بنتا، مگر دوسرے سیاسی جماعتوں کا اعتراضات تھا، تو ہم نے وہ طریقہ بھی کمپرومائز کے تھرو، جمہوریت کے تھرو اس کو بھی پیچھے، اس سے بھی پیچھے ہٹے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا چارٹر آف ڈیموکریسی کا ایک یہ مطالبہ تھا کہ جو ہمارا سب سے بڑا عدالت ہے وہاں تمام صوبے کے ایکول نمائندگی ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے صوبے کے لحاظ سے یا تمام صوبے کے لحاظ سے جو اس امینڈمنٹ میں سب سے بڑا کامیابی ہے اور جس کی وجہ سے شاید کچھ جماعتوں کو اعتراض ہے 26th امینڈمنٹ پہ، وہ یہ کہ تمام صوبوں کو ایکول نمائندگی، آئینی بینچ میں ایکول نمائندگی۔ ماضی پہ تو کیسے ہوتا تھا، کسی ایک صوبہ سے دوسرا صوبہ میں کسی جج کو بھیجتے تھے، اس صوبے کے کہہ کے وہ چیف جسٹس بناتے تھے۔ ایسے کوئی کنسپریسی آگے ہمارے صوبے کے ساتھ بھی ہوا ہے، جہاں یہاں کا سندھ کا چیف جسٹس سالوں سال چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ رہتا تھا، اوپر اس کا ایلیویشن نہیں ہو رہا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہمیں سیلیبریٹ کرنا چاہیے اور یہ کامیابی کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے۔ جو لوگ زیادہ کرٹیسائز کرتے 26th امینڈمنٹ پہ، وہ شاید بھول جاتے ہیں کہ یہ تاریخی کامیابی جو پاکستان کے قیام سے لے کے یہ وفاقی نظام بنتے ہوئے ہم نہیں حاصل کر سکے، جس کا نقصان ہم نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل کے شہادت پہ سامنے وہ بکتا، اس کا ہم نے 26th امینڈمنٹ کے تھرو آئی تھنک اچیو کر لیا ہے، جو بہت بڑا کامیابی ہے۔ 27th امینڈمنٹ ہوائی باتیں میں سن رہا ہوں، آپ سے سن رہا ہوں، ابھی تک کوئی وفاقی وزیر یا وزیر اعظم صاحب یا کوئی مجھے میرے جماعت سے اپروچ انہوں نے نہیں کیا ہے کسی واضح امینڈمنٹس کے بارے میں یا کوئی اور مزید تبدیلیاں لانے کے بارے میں۔ آخری جو سوال آپ کا NFC کے ہے وہ بالکل صحیح سوال ہے، ایبسولوٹلی NFC میں مزید تبدیلیاں تو آنے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو ماضی پچھلی NFC ایوارڈ دیا گیا وہ 18ویں ترمیم پاس ہونے سے پہلے دیا گیا، تو پہلے ہم نے اپنا 2010 سے پہلے NFC ایوارڈ پاس کیا اور پھر اس کے بعد ہم نے 18ویں ترمیم پاس کی۔ تو جب ہم نے 18ویں ترمیم سے تقریباً 40 ایسے ادارے، وہ وزارتیں، منصوبے، ذمہ داریاں جو وفاق کے ہوتے تھے، ہم نے تو صوبائی حکومت کو وہ ذمہ داریاں دلوا دی، مگر NFC ایوارڈ وہی ہے جو 18th امینڈمنٹ کے پرائر سے تھا۔ ساتھ ساتھ ہمارا آئین میں یہ موجود ہے کہ ریگولرلی آپ کو ہر 5 سال بعد نیا NFC دینا چاہیے۔ اسی آئین میں وہ تو آلریڈی موجود ہے
کہ جو آپ نیا NFC ایوارڈ دیتے اس میں آپ صوبائی حکومتوں کے شیئرز میں کمی نہیں لے کر آ سکتے. تو میں سمجھتا ہوں ایبسولوٹلی ہمیں پھر فوری طور پہ NFC کو بلانا چاہیے, نیا NFC ایوارڈ دلوانا چاہیے, تمام صوبوں کو 18ویں ترمیم کے تحت جو ان کے مزید ذمہ داریاں ہیں تو مزید وسائل ان کو دلوانا چاہیے, اور جو وفاقی حکومت کی نالائقہ ہے, ناکامیاں ہیں, ان کی اپنی کمزوریاں ہیں کہ ان کا FBR ٹیکس جمع نہیں کر سکتے, وہ اپنا بجٹس بنا نہیں سکتے اس طریقے سے, وہ برڈن, وہ قصور تو نہ سندھ کا, نہ بلوچستان کا, نہ پنجاب کا, نہ پختونخوا کا, کسی صوبہ کا عوام کا ذمہ داری یا کوٹھائی نہیں. اس میں 100% اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے بابوں کا قصور ہے, FBR کے چلانے والے کی قصور ہے, اور ان کو ان کے قصور کا وہ ٹھہرا دے, لیکن صوبے کو ان کا حق دینا پڑے گا تاکہ ہم اپنا ذمہ داریاں پورا کر سکیں. آپ صوبہ بلوچستان کو دیکھ لیں جہاں اس وقت آپ ایسے ہائیبریڈ وار کا مقابلہ کر رہے ہیں, جہاں ایک طرف ابھی آپ نے مجھے مجید بریگیڈ اور BLA کا ذکر کیا, دوسری طرف سے جو طالبان ایسک جیسے مذہبی ایکسٹریمسٹ دہشت گردی منصوبے وہ بھی آ کے حملہ کر رہے ہیں, جو وہاں کے وفاقی ادارے کو بلوچستان میں ٹھہرانا, ان سے کام لینا اور دینا پڑ رہا ہے, اس لیے آپ نے دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا ہے, وہ بھی صوبائی حکومت کو بھی وزن اٹھانا ہے. تو کتنا پیسہ رہتا ہے کہ بلوچستان کا صوبائی حکومت صحت پہ کام کرے, تعلیم پہ کام کرے, روزگار دلوانے پہ کام کرے, تاکہ ہم وہ ہارٹس اینڈ مائنڈز جو ہر کاؤنٹر انسرجنسی, کاؤنٹر ٹیررزم کا دنیا بھر میں طریقہ کار یہ ہے کہ کئی جنگ اب صرف بندوق اور گولی اور ہتھیار کے ساتھ نہیں لڑتے. ایک طرف سے ایک کنیٹک آپشن ہے جہاں سے آپ ان دہشت گردوں سے بالکل مقابلہ کریں اور کرنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ انٹرنیشنلی یہ ساتھ ہوتا ہے کہ آپ ڈیولپمنٹ پہ غربت مٹانے کے لیے, عوام کو فائدہ پہنچانے کے لیے اپنا کام میں مزید اضافہ کرتے ہیں تاکہ یو کین ون واٹ از دی known as the hearts and minds. So in that context میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کو وہ اپنا ذمہ داری پورا کرنا چاہیے, تمام صوبے کے ساتھ مل کے بات کرنا چاہیے, اور کنسنسس سے ہمیں ایک آئینی NFC ایوارڈ دینا چاہیے. غیر آئینی NFC ایوارڈ کے ساتھ تو پاکستان پیپلز پارٹی کھڑا نہیں. فیض کوثر صاحب, فیض کوثر صاحب پلیز. Who's فیض کوثر صاحب؟ دنیا کا بھی مسئلہ ہے, ہاں, خاص طور پر سندھ کا بڑا مسئلہ ہے. اگر بھارت میں سندھ کو آج اس اوپر گیا ہے, اگر وہ پانی نہیں چھوڑتا, پانی بند کرتا ہے, تو پھر پاکستان کا ایک تو آپ نے یہ بہت اہم سوال آپ نے کیا, اس پہ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا. آپ کو معلوم ہے, آپ سب نے دیکھا, میں آپ سب کو حیدرآباد کے عوام کا جو کردار تھا ہمارا 5 دن کا جنگ کے دوران, جہاں پاکستان نے بھارت کو عبرتناک شکست دلوایا, اتنا عبرتناک شکست کہ وہ ابھی تک وہ ہوش میں نہیں آ رہے ہیں, وہ اپنے جہاز نہیں گن سکتے ہیں, وہ جہاں بھی ہاتھ لگاتے ہیں کچھ غلط ہو جاتے ہیں ان سے. وہ اس لیے کہ وہ بہت کنفیوزڈ ہے کہ جس انداز سے پاکستان کی افواج نے, پاکستان کے ایئر فورس میں سب سے بھر کر پاکستان کے عوام اور پاکستان کے نوجوانوں نے ان کو عبرتناک شکست دلوایا. شکست تو آپ نے دلوا دی جنگ کے میدان میں, تو بھارت نے پھر ایک بہت ہی بزدلانہ حرکت کیا ہے, جہاں وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ پاکستان کے عوام کا, معصوم شہریوں کا پانی روکیں گے, وہ سندھو پہ ڈیمز بنائیں گے, کینالز نکالیں گے, اور سندھ ٹاس معاہدہ کو غیر قانونی طور پہ نہیں مانیں گے. پاکستان نے اس کیس کو دنیا بھر میں اٹھایا ہے, اور دنیا کو یہ بات میں امریکہ بھی گیا ہوں, UK بھی گیا ہوں, EU بھی گیا ہوں, اور پاکستان کے کیس دہشت گردی کے حوالے سے اور سندھ ٹاس معاہدہ کے حوالے سے پاکستان کا کیس اٹھایا ہے. ہم ٹرمپ حکومت کا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنی تاریخ میں سب سے زیادہ ٹیرفس اور سینکشنز بھارت کے خلاف لگائے ہیں اپنا ٹریڈ وار کے کانٹیکس میں. یورپین یونین بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بھارت کو سینکشنز بھارت پہ لگائیں گے, اور ان کی عوام کے معاشی انداز پہ ان کے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. لیکن یہ اس بزدلانہ حملہ سے, اس بزدلانہ موقف سے بھارت پیچھے نہیں ہٹ رہا.
جس کی وجہ سے میں حیدرآباد کے عوام کا ساتھ مانگتا ہوں. پورا ملک کو اس موقف پہ ایک ہونا چاہیے. ویسے جیسے آپ نے کہا ہے کہ سندھ کے عوام ہمیشہ صف اول کا کردار ادا کرتے ہیں جب ہمارا سندھو کا سوال آتا ہے, دریا کا سوال آتا ہے اور پانی کا سوال آتا ہے, اور ویسے ہی ہمیں سب ایک ہو کے مودی کا اس حملے کے خلاف بولنا چاہیے, ایک ہو کے احتجاج کرنا چاہیے. میں جانتا ہوں کہ یہ ایک ایسا موقف ہے, یہ ایک ایسا پوزیشن ہے جو عملی طور پہ بھارت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا, اور میں امید رکھتا ہوں کہ پورا پاکستان متحد ہو کے ان کا مقابلہ دیں گے. ہمارا جو ملک کے اندر پانی کا استعمال ہے, ہم کافی دیر سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہمیں ماڈرن ٹیکنالوجی کی طرف بڑھنا پڑے گا. یہ ڈیمز کا, کنالز کا, یہ بہت پرانے منصوبے ہیں, اور ایسے منصوبے ہوتے ہیں ان ممالک کے لیے جہاں ایکسیس پانی ہوتا ہے. جب آپ کے پاس ضرورت سے زیادہ پانی موجود سالوں سال ہوتے ہیں تو وہ ممالک بڑے بڑے ڈیمز بناتے ہیں, بڑے بڑے کنالز نکالتے ہیں. جب آپ کو ضرورت سے زیادہ, اور پاکستان میں آپ حیدرآباد کے عوام سے پوچھیں, آپ کراچی کے عوام سے پوچھیں, آپ تھٹو کے عوام سے پوچھیں, ضرورت سے زیادہ پانی تو موجود نہیں. ان صورت میں ہمیں ماڈرن ٹیکنالوجی کی طرف جانا پڑے گا. آج تک پاکستان میں ہم فلڈ اریگیشن پہ زور دیتے ہیں, جب ماڈرن ٹیکنالوجی, ڈرپ اریگیشن, سائنٹیفک طریقہ کار موجود ہے کہ ہم اپنے نظام کو ماڈرنائز کر کے جو موجودہ پانی ہے اس کو صحیح طریقے سے استعمال کر کے اپنا ضروریات پورا کر سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ملک بھر میں وفاقی حکومت کو اس کو دیکھنا چاہیے کہ ہم ماڈرنائزیشن بھارت کے جواب دینے کے لیے نہیں, ماڈرنائزیشن موسمی تبدیلی کا مقابلہ کرنے کے لیے, اپنی پانی کی قلت کو پورا کرنے کے لیے ہمیں ماڈرنائزیشن کی طرف جانا پڑے گا. بھارت کا یہ موقف ہم مان نہیں سکتے. تو میں یہ نہیں کہنے کے لیے تیار ہوں کہ بھارت نے یہ کیا تو میں اب کوئی دوسرا پاکستان میں اس مد میں کوئی فیصلہ لوں. نہیں, ہم بھارت کا فیصلے مانتے نہیں ہیں. ہم قانونی طور پہ پرامن طریقے سے ان کو مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ آئین کے مطابق اور اس ٹریٹی کے مطابق انہوں نے یہ تین جو دریا ہے وہ پانی ہمیں دلوانا اس سنتاس معاہدہ کے ذریعے دینا پڑے گا. اگر سنتاس معاہدہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو 6 دریا کے اوپر عالمی قانون کے مطابق لوور ریپیرین رائٹس موجود ہے, اور پھر ہم وہ لوور ریپیرین رائٹس مانگیں گے وہ 6 دریا کے مطابق. عرفان بھائی بے بنیاد قربانیاں رہی ہیں, مگر اب اس سے لگ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بہت ساری چیزوں پہ کمپرومائزنگ ہو رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایسے لگ رہا ہے کہ ملک میں ہائبریڈ ڈیموکریسی چل رہی ہے. فنگر چیئرمین UPP, آپ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ ڈیموکریسی ہے وہ بالکل صحیح ہے؟ تھینک یو. آپ کا نون لیگ کا کیا سوال جو اتنا؟ میرا نون لیگ کے حوالے سے یہ سوال ہے کہ نون لیگ کے پہلے PPM میں پھر آپ کے ساتھ جو ہے کنڈیشنل سپورٹ ان کی جاری رکھی ہے, لیکن 2.5 سال ہونے والے ہیں, کوئی وفاقی وزیر یہاں سندھ کے کسی شہر کا دورہ نہیں کرتا. آپ سے پوچھ لیں یا ان کے معلوم ہے کیا کوئی مقصد کوئی ایسے وفاقی منصوبے ہیں, ایسکو جیسے ادارے ہیں, یہاں آ کے کوئی بریفنگ نہیں لیتے؟ کیا آپ لوگوں کے درمیان ایسا کوئی معاہدہ ہوا کہ وہ یہاں نہ آئے, یا صرف جو ہے وہ وفاق کا حصہ نہیں ہے, صرف پنجاب پاکستان ہے؟ ایک یہ میرا سوال ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پہلے جو ہے غیر ملکی جریدے جو ہے وہ کنٹرول ڈیموکریسی پاکستان کے حوالے سے لکھ رہے ہیں. اب جو ہے اکنامسٹ وغیرہ جو میگزینز ہیں وہ جو ہے اتھارٹیرین جو حکومتیں لکھ رہے ہیں, تو آپ نے اس کی مسلسل سپورٹ جاری رکھی ہوئی ہے. آرمی چیف کا ابھی دورہ ہوا ہے, وہاں جو ہے کچھ جو مخالف قوتیں ہیں اب ملنا شروع ہیں, اخبارات سوشل میڈیا کے ذریعے دوبارہ باتیں زد عام آ گئی ہیں. تو آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ اگر کل کو الیکشن ہوتے ہیں تو آپ کا نیریٹو کیا ہو؟ یہ آخری کوشچن ہے. اوکے, آپ نے ہر کوشچن کر لیا. تو پہلے جہاں تک حکومت کی فوکس صوبہ سندھ کے بارے میں, میں وزیر اعظم صاحب اگر آپ کہتے ہیں, ویسے تو انہوں نے آتے ہوں گے وفاقی حکومت کے وزیر یا ان کے اتحادی بھی آتے ہوں گے, لیکن اگر آپ کا کوئی خاص شکایت ہے میں ان کو ضرور بتاؤں گا کہ آنے چاہیے اور صوبہ سندھ میں مزید کام کرنا چاہیے. میں CM صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ جس انداز سے صوبہ سندھ کا نمائندگی کرتے ہوئے ہمارا آواز بن کے آپ کو اپنے حق دلواتے رہتے ہیں, چاہے وہ بجٹ کے پروسیس میں ہو یا مختلف انداز میں, تو میں اس کو
ویلکم کرتا ہوں. جہاں تک پاکستان میں جو ہمارا جمہوریت کا صحت ہے وہ بالکل اتنا صحت مند نہیں ہے جتنا ماضی میں صحت مند ہوتا تھا. لیکن ہمارا تاریخ بھی ایسے کچھ ہے کہ پاکستان میں آدھا سے زیادہ وقت ہم ایک آمرانہ آمریت کے دور سے گزرتے آ رہے ہیں. اور آپ نے پاکستان کے عوام نے جدوجہد کر کے 18ویں ترمیم جس کا ذکر ہو رہا تھا اس کی وجہ سے چارٹر آف ڈیموکریسی کی وجہ سے جدوجہد کر کے یہ جو ٹوٹی پھوٹی جمہوریت آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے لے کے ہمارا قیادت تک نے واضح قربانیاں جان کی قربانیاں جیل میں سب کچھ بھگت کے یہ نظام کھڑا کیا ہے. اور ہر دور میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پی ڈی ایم کے دور میں پاکستان میں ایک مئی 9 کا واقعہ ہوا جس سے ایک سیاسی جماعت نے یہ فوج کے اداروں پہ ایک ایسا حملہ کیا جو کہ ہمارا ابھی تک اس کا جو کانسیکوینسز ہے ہم بھگت رہے ہیں. اور اس وقت میں آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارا فوج کی سربراہ نے باقاعدہ اپنا ادارہ کا پالیسی اپناتے ہوئے کہا تھا کہ ہم نیوٹرل ہوں گے. اور ایک سیاسی جماعت ایسا تھا جو کہتا تھا کہ نیوٹرل ہونا تو جانور کا کام ہے. اور جس نے ایک پورا مہم چلایا اپنی ذات کی وجہ سے اور نہ صرف اپنے لیے ایک خاص کرسی حاصل کرنے کے لیے مگر ہمارا آرمی چیف کو اور ہمارا فوج کی قیادت کو نشانہ بنا کے ان کے خلاف ایک اندرونی سازش کا کوشش کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ ایک کاسٹ ہوتا ہے پاکستان کی اور کسی بھی جمہوریت کے نظام اور وہ کاسٹ آپ دیکھ رہے ہو آپ کے سامنے. خاص طور پہ پی ٹی آئی جو پہلے کہتے تھے کہ نیوٹرل جانور ہوتے ہیں اب آپ ان سے پوچھیں کہ نیوٹرل ان کو پسند تھا یا نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے ملک کی بہتری کے لیے اور ملک کے ممالک ایسے ہی چلتے ہیں کہ جب تمام ادارے اپنے اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں. اور ہمارا ہمیشہ مطالبہ یہ رہا ہے کہ تمام ادارے اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں. کیونکہ یہ مئی 9 کے حملے میں سیاستدانوں نے سیاسی جماعت نے اپنا دائرے میں نہیں رہا. وہ کہیں دہشت گرد بن گئے کہ دوسرے اداروں میں گھسے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ہم چاہتے ہیں کہ تمام ادارے اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں. اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے سیاستدانوں کو سیاست کے دائرے میں رہ کے سیاست کرنا پڑے گا تاکہ ہم باقی اداروں کو بھی پش بیک کر کے اپنے اپنے اداروں میں کام کرنے پہ وہ بھی چاہیں گے. تمام ادارے چاہیں گے کہ وہ دوسری جگہ پہ نہیں وہ اپنے کام پہ فوکس رہیں تاکہ ہم ایک ملک کے طور پہ کامیابی کی طرف آگے بڑھ سکتے ہیں. یہ میرا لمبا چوڑا سوال ہے. نہیں ایک سوال ہے آپ کے کیا مطالبہ کی ڈو مور حالیہ جو ایران کے ساتھ کشیدگی ہوئی رشیا کے اس میں امریکہ ایران کے مخالف کھڑا تھا. اگر ہماری قربتیں بڑھتی ہیں تعلق کسی طرح سے اگر امریکہ ڈو مور کا مطالبہ کرتا ہے تو بھی رہے تو آپ کا کیا موقع ہے؟ اس کے ساتھ ایک سوال تھا. پاکستان کا مفاد سب سے پہلے اور پاکستان کے مفاد میں ہے. ہمیشہ ہمارا کوشش یہی ہونا چاہیے کہ ہم سب کے ساتھ دوستیاں رکھے اور کم سے کم اختلافات رکھے. ہمیشہ سے تاریخی طور پہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بہت اچھے رہے ہیں. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے 10-20 سال میں امریکہ کی جو جیو پولیٹیکل کمپلشنز رہے ہیں جنوبی ایشیا میں اس کی وجہ سے ان کا ایک ان بیلنس اپروچ رہا ہے اس ریجن میں جس کا میں سمجھتا ہوں ان کو نقصان ہوا ہے اور اوبیسلی پاکستان کو بھی نقصان ہوا ہے. جس وقت سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں ایک تو آپ ایک جنگ جیت کے آئے. جب آپ جنگ جیتتے ہو تو اس کا اثرات ہوتے ہیں ملک کے اوپر بھی فائدہ ہوتا ہے اور خاص طور پہ ان شخصیات جنہوں نے یہ جنگ کی قیادت کی ہیں تو ان کے اوپر بھی انٹرنیشنلی
एक अपना मकाम आप बनाते हो, तो मैं समझता पाकिस्तान के अवाम ने अपने कमाम, पाकिस्तान की हुकूमत ने और जो फ़ौज वो जंग लड़ रहे थे उन्होंने अपने मकाम हासिल किया है। उस लाइट में हम दुनिया से बात कर रहे हैं। साथ साथ दहशतगर्दी के मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान ने हमेशा अपना किरदार अदा किया है, मगर जियो पोलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में जब अमेरिका को कोई और ज़रूरत पड़ता है तो वो डू मोर की बात करते हैं। मैं खुश हूँ कि इस वक्त डू मोर कम कह रहे हैं और म्यूचुअल बेनिफिट पे गौर कर रहे हैं। जितना देर वो इस मोड में है पाकिस्तान के अवाम को जितना ज़्यादा फ़ायदा इसका ले सकते लेना चाहिए। थैंक यू सर। थैंक यू।